کھانسیاں بھی بعض دفعہ دائمی ہو جاتی ہیں. جو کھانسیاں دائمی ہوں اور جن کا لنگ سے تعلق ہو، ان میں سلی امراض سے ملتی جلتی دوائیں کام کرتی ہیں. مثلا بیسیلینم ہے، فاسفورس ہے، آرسنک آیوڈائڈ ہے، کالی کاب ہے. یہ وہ دوائیں ہیں جن کے زیادہ تعلقات لنگ سے ہیں گلے کے مقابل پر. لیکن لیئرنگز میں اگر مستقل خرابی بیٹھ جائے تو اس کے لیے الگ دوائیں ہیں. اس میں لیئرنگز کی کرونک اریٹیشن پائی جاتی ہے ایلیومنا میں. یعنی ڈیپ سیٹڈ کھانسیاں نہیں ہیں. بعض کھانسیاں ہیں جو کئی قسم کی ہیں، اس کو ڈیوائڈ کر کے آپ کو ان کو دواؤں کے ساتھ باندھنا ہوگا. بعض کھانسیاں ہوتی ہیں جو بیس آف دا لنگس پہ پائی جاتی ہیں، اور اکثر پرانے سلی مریض جن کو دمے کی بھی شکایت ہو، ان کے لیے ایک عذاب بن جاتی ہے ایسی کھانسی. وہ بلغمی مادہ تھوڑا سا لنگس کے بیس میں پیدا ہوا ہے، اس کو اٹھاتے چلے جاتے ہیں کھانس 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 کے. جتنا وہ گزرتا ہے رستوں سے اتنا اور زیادہ اریٹیشن پیدا کرتا جاتا ہے، اور الٹ کر بعض دفعہ 5-5 منٹ کھانستے ہیں بیچارے، اور پھر الٹ کے جب تک وہ بلغم کا حصہ نکل نہ جائے ان کو چین نہیں ملتا. اتنی دیر میں تھوڑا سا اور بن کر پھر وہ نیچے بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے. بس کرونک کھانسیاں جن کا لنگز کے بیس سے تعلق ہو، ان میں کالی کارب ایک نمایاں اثر رکھتی ہے، اور باقی لنگ سے بھی مگر بیس سے زیادہ تعلق رکھتی ہے. اور آرسنک آیوڈائڈ پرانی دائمی کھانسی میں بھی کام آتی ہے، اور اس کی خاص علامت یہ ہے کہ لنگ سے اس کا تعلق نہیں ہے، ہوگا تو میرے علم میں نہیں، مگر لیئرنگ سے ہے. اور وہاں خراش ہو اور بار بار کھانسی اٹھے اور وہ مستقل عادت بن جائے تو اس میں ایلیومنا کام آتی ہے. لیکن ایک نزلے کے بعد بعض دفعہ لوگوں کو لمبا عرصہ تک یہاں خراش کے ساتھ کھانسی اٹھتی رہتی ہے. وہ مزمن تو نہیں ہے، دائمی تو نہیں ہے، مگر کافی دیر چمٹی رہتی ہے. وہاں رسٹاکس بہت اچھا کام کرتی ہے. ایلیومنا کی بجائے رسٹاکس 200 میں ایک خوراک دیں. مجھے بھی اسی قسم کی مصیبت چمٹی رہا کرتی تھی کافی عرصہ یہاں بھی، اور رسٹاکس کے متعلق یہ لکھا نہیں ہوا کہ اس قسم کی کھانسیوں میں کام آتی ہے. تو جب میں نے دیکھا کہ عام طور پر دوسری دوائیں کام نہیں کر رہی، اپنا وقت لیتی تھی وہ، تو پھر مجھے ایک دفعہ خیال آیا کہ اب میں اپنی طرف سے، اس کو پنجابی میں گویڑ لگانا کہتے ہیں نا، کہ میں دیکھوں کیا ملتی جلتی چیزیں کام کر سکتی ہیں. تو رسٹاکس میں کیونکہ ایگزیما بھی ہے، خارش بھی ہے، اور کچھ دیر اگر کروٹ بدلیں تو آرام دے کر پھر دوبارہ شروع ہو جاتا ہے. تو ان چیزوں کو ملا کر میں نے سوچا کہ ایسی اریٹیشن جو کھانسنے سے 1-2 منٹ کے لیے آرام دیتی ہے پھر دوبارہ ہوتی ہے، مزاج رسٹاکس سے ملتا ہے. تو رسٹاکس کھائی، حیرت انگیز اثر ہوا. اس دن کئی دن کی یہ مصیبت تھی، نماز پہ گیا ہوں کوئی کھانسی نہیں اٹھی، بعد میں اور جگہ اپنے باتیں کرتا رہا ہوں کوئی کھانسی نہیں اٹھی. ایک معمولی سا آواز میں بھاری پن سا رہ گیا تھا، جس طرح آرام آ جائے تو کچھ اس کا اثر باقی رہ جاتا ہے. تو رسٹاکس کو پھر میں نے اور مریضوں پہ بھی استعمال کیا ہے. ایسے مریض جن کی لیئرنگز کی خارش ذمہ دار ہو، وہاں رسٹاکس کام کرتی ہے. گہرے لنگ سے اثر رکھنے والے جو زہر ہیں یا جو جراثیم ہیں، ان میں رسٹاکس کی بجائے بیسیلینم، برائیونیا، یہ آرسنک آیوڈائڈ، کالی کاب، اور لائکوپوڈیم بھی، بیلاڈونا عارضی طور پر کام کرنے کے لیے، آرسنک، یہ سب وہ چیزیں ہیں. سلفر یہ بھی بہت کام کرتی ہے. تو ان کا تعلق مستقل ٹھہر جانے والی مرضوں سے ہے جو زیادہ لنگ سے تعلق رکھتے ہوں.
اور مرکسول بھی بعض دفعہ بہت کام آتی ہے. سلیشیا بھی آتی ہے مگر احتیاط کی ضرورت ہے. سلی امراض اگر خون کی نالیوں کے قریب ہوں اندر اور سلیشیا آپ اونچی طاقت میں دے دیں تو دیکھتے دیکھتے مریض بلیڈنگ سے مر جائے گا، کیونکہ سلیشیا میں بیرونی مادوں کو باہر دھکیلنے کا غیر معمولی اس میں غیر معمولی طاقت پائی جاتی ہے. بس سلیشیا استعمال کرتے وقت خصوصاً لنگز وغیرہ میں کچھ احتیاط کی ضرورت ہے. لیکن اگر یہ پتہ ہو کہ سلی مادہ نہیں ہے، کچھ آگے بیماری نہیں ہے، پھر بے شک استعمال کریں. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ مرکسول کے بعد سلیشیا نہ دیں اور سلیشیا کے بعد مرکری نہ دیں. وہ چند دوائیں جن کی آپس میں دشمنی ہے، جو ایک دوسرے کے بعد دیے جانے سے بد اثر پیدا کر سکتے ہیں، ان میں ایک جوڑا ہے سلیشیا اور مرکری. مرکری کا کوئی بھی کمپاؤنڈ ہو، کوئی بھی نمک ہو، سلیشیا کے بعد نہ دیں، سلیشیا سے پہلے نہ دیں. ان کے درمیان ایک چیز ہے جس کا مزاج دونوں سے ملتا ہے اور بعض دفعہ پہچان مشکل ہوتی ہے کہ یہاں ہیپر سلف استعمال کی جائے یا سلیشیا، ہیپر سلف یا مرکری، یعنی ہیپر سلف. ہیپر سلف وہ دوا ہے جس کو ان دونوں دواؤں کے درمیان بفر زون کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. اگر سلیشیا سے ہیپر سلف میں منتقل ہونا ہے، اس میں مرکری میں منتقل ہونا ہے، پہلے ہیپر سلف دیں. اور ہیپر سلف بعض دفعہ خود ہی ایسا کام کرتی ہے کہ کسی اور دوا میں جانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی. اور یا پھر کوئی اور دوا دیں، مرکری نہ دیں، یہاں تک کہ کچھ عرصہ گزر جائے.